बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, साइफर केस तो बढ़ गया एक मरतबा, और दूसरा इमरान खान के खिलाफ नाकामी का एतराफ़ अख्तर मेंगल का, और तीसरा मौलाना मियां नवाज शरीफ साहब भी बोल पड़े और अलीमा खान साहिबा ने भी इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है इमरान खान के साइफर केस पर। सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो बड़ा फैसला है। इमरान खान को बड़ा रिलीफ मिला है। साइफर केस में ट्रायल की अब तक की कार्रवाई कलअदम करार दे दी गई है, और जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो कब डायरेक्शन दी थी कि जनाब ये 2-4 हफ्ते में इसका फैसला दिया जाए, तो वो तो काम बढ़ गया। उसकी वजह ये है कि ये सारा मामला जो है वो जो परखच्चे उड़ाए हैं सलमान अकरम राजा ने अपने दलाइल के ज़रिए से, उसका कोई सानी नहीं है। ये मैंने पिछले वीलॉग में भी बताया था कि उनके दलाइल इतने जानदार हैं कि ये मुमकिन नहीं हो सकता कि ये फैसला जो है कोई इसके खिलाफ जाएगा, क्योंकि जो ट्रायल कोर्ट की अपील है वो जिस तरह सीक्रेट तरीके से ट्रायल किया गया और स्पीड के साथ किया गया, तो वो ये चीज़ें सारी शक को शुबात पैदा कर रही थी। और दोनों जजेस ने जो है वो जो 2 रुकनी बेंच था, उन्होंने इस फैसले को उठाकर बाहर फेंका है और उन्होंने कहा ट्रायल कोर्ट का जो ट्रायल अगर जेल में होना भी है तो वो भी वहाँ पर मीडिया को जाने की इजाज़त हो और उनके फैमिली के लोगों को भी इजाज़त होनी चाहिए। तो ये तो बढ़ गया। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं, जितनी कोशिश की जा रही है कि ये इमरान खान को किसी ना किसी तरीके से फिक्स किया जाए, तो याद रखें जुल्म की ये रात ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आप ये ज़हन में रखें कि इमरान खान ने जो बहादुरी की दास्तान लिख दी है वो कौम जो है वो याद रखेगी। उसकी वजह ये है कि ये पहली शख्सियत है सियासत में जो अब तक डट कर खड़ी हैं। उसकी वजह ये है कि इससे पहले मियाँ साहब भी इनकलाबी बने, लेकिन वो वापस अपनी जगह पे आ गए। फिर उनको याद आया कि नहीं, मैंने रिलीफ लेना है, मैंने ये मामला करने हैं। और इसी तरह पीछे से चले जाएं तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी जो है वो भी इनकलाबी बनी, लेकिन उसके बावजूद वो भी वापस डील वाले नतीजे पे आ गई। तो अभी तक इमरान खान चूँकि डट के खड़े हैं और कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे, तो इस वजह से तहरीक इंसाफ को इंतहाई मुश्किलात का सामना भी है। उसकी वजह यह है कि आज देख लें कि क्योंकि यास्मीन राशिद साहिबा पर भी फर्द जुर्म आयद करने का फैसला हो गया है, बल्कि आयद कर दी गई है। तो ये जो मामला चल रहे हैं, ये अब इसका अंजाम जो है ना वो बिल्कुल करीब है, क्योंकि इलेक्शन बिल्कुल करीब आते जा रहे हैं। अगर इलेक्शन अपने वक्त पर होते हैं तो ये मुमकिन नहीं नज़र आ रहा कि ये किसी तरीके से दूसरी जमातें जो हैं ये कोई पोजीशन ले पाएंगी। जो अब तक की ग्राउंड में सूरत हाल है वो यही है। और आप देखें कि कीचड़ उछाला जा रहा है। इलेक्शन से पहले खाबर मनिका को लाया गया और कहा गया कि ये जनाब जो बातें की गई वो उससे पहले का इंटरव्यू भी उनका था, मैंने पिछले वीलॉग में उस पर बात की। लेकिन कुछ लोग जो हैं वो ऐसे ही बातें चाह रहे हैं करना। लेकिन याद रखें, जितना मर्जी आप आसमान की तरफ जो है ना वो कीचड़ उछालें, याद रखें कीचड़ जो आप आसमान की तरफ उछालेंगे तो वो वापस आपके मुंह पर आकर गिरेगा। तो आप जब किसी की घरेलू ज़िंदगी के बारे में और ऐसी बातें, ऐसे इंटरव्यूज चलाएंगे और फिर आप कहें कि आपकी घरेलू ज़िंदगी के बारे में बात ना हो, तो ये मुमकिन नहीं है। अब बहुत सारे लोगों ने ट्विटर पर कहा है कि जनाब शाहजेब खान साहब के हवाले से उनकी ज़ात तक तनकीद की जाए या किसी और सियासतदानों के घरों की बात ना की जाए। तो ये कैसे हो सकता है? आप खुद शीशे के घर में रह रहे हो और आप कहें कि दूसरों के घर को हम पत्थर मारे, तो ये मुमकिन नहीं है। तो ये आप कहना कि दूसरों को आप इखलाकियात का दर्स दें और खुद इखलाकियात से हट जाए, तो फिर ये तो बात तय है कि इस्लाम थप्पड़ के बदले थप्पड़ की इजाज़त देता है। वो अलहदा बात है कि माफ़ कर देना सबसे बड़ा अफजल काम है, लेकिन इनको माफ़ कैसे कर दिया जाए? पहले तो सवाल ये बनता है। ये तो अभी तक बाज नहीं आ रहे। ये तो अभी तक ये कह रहे हैं, आज मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा खाबर मनिका ने जो बातें कही, इमरान खान को अब रियासत मदीना का नाम नहीं लेना चाहिए था। ये असल पॉइंट है जो मियां साहब ने आज बात की है,
کیونکہ یہ سارا کچھ اسی لیے کروایا گیا ہے کیونکہ عمران خان بار بار ریاست مدینہ کا نام لیتا ہے، اور جو مغربی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو چڑ ہے اس بات سے، اور اس سے پہلے عمران خان کی تسبیح پر اور عمران خان کے شلوار قمیض پہننے پر یہ آیت پڑھنا بار بار جہاں بھی جانا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کے بارے میں باجوہ صاحب کے حوالے سے باتیں آ چکی ہیں کہ ان کو چڑ تھی کہ یہ دنیا کیا سمجھے گی۔ بھائی دنیا جو مرضی سمجھے، کیا آپ دین اسلام کو چھوڑ دیں گے؟ اگر کوئی بندہ نام لیتا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہنا پھر کلین شیو کروا لیں۔ اگر آپ کو اتنا ہی دنیا کا خوف ہے تو اصل میں خوف جو ہے نا وہ ریاست مدینہ کے نام سے ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے نام سے ہے۔ آپ دیکھیں ایک ہی یونیورسٹی پاکستان میں بنائی گئی، القادر یونیورسٹی، جو کہ سیرت پر ریسرچ کے حوالے سے بنائی گئی، اس کو بھی انہوں نے متنازع کرنے کی کوشش کی۔ کن کے کہنے پر؟ یہ آپ سب کو معلوم ہے کہ کون سی طاقتیں ہیں جو یہ نہیں چاہتی۔ اور دوسرا پھر کہتے ہیں کہ خاور منیکا والی بات میاں صاحب نے گالی، خود میاں صاحب تارا سید کو کس نے طلاق دلوائی؟ کیا ماشکا چلا؟ گانے کون سناتا تھا؟ یہ بتائیں آپ کے بھائی نے جو پولیس آفیسروں کو طلاقیں دلوا کر شادیاں کی، کیا وہ کون بتائے گا؟ اس کے بارے میں بات ہونی چاہیے۔ اسی طرح عائشہ حد نے جو الزامات لگائے اس کے بارے میں بھی پھر انٹرویو کریں آپ۔ اگر یہ چیزیں کریں گی تو یہ ایک لمبی کتاب کھل جائے گی۔ اور آپ دیکھیں کیا پدی کا شوربہ، وہ طلال چودھری کہتا ہے کہ ہماری روایات نہیں ہے، نہ ہماری ثقافت ہے کہ جو خاور منیکا نے کہا عمران خان یہ کرتا رہا۔ او بھائی پہلے اپنے گریبان میں تو منہ ڈال کر دیکھ لے، تنظیم سازی کس نے کی تھی؟ جب چھترول ہوئی وہاں پر تنظیم کہتا تھا میں تنظیم سازی کرنے گیا ہوں، تم لوگوں کے تو کلپ ہیں جو آپ بے شرمی والی حرکتیں کر رہے ہیں پبلک میں کھڑے ہو کر۔ کس کو آپ بتائیں گے یہ چیزیں؟ یہ حیا اور یہ بے حیائی یہ ویسے بھی ان کا وتیرہ رہا ہے گٹر لیگ کا، اور گٹر لیگ ہمیشہ یہ گٹر میں سے یہ گند اچھالتی ہے۔ لہذا ان کی باتوں کو آپ اس حوالے سے سیریس نہ لیں کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں یہ مذہب کے بہت قریب ہے۔ جتنا گند ان میں گھلا پڑا ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے، ان کے قصے کیسے ہیں۔ اور دوسرا علیمہ خان صاحبہ نے تحفظات کا اظہار کیا، انہوں نے کہا ہے عمران خان پر سائفر کیس بنانے کا مقصد انہیں سزائے موت دینا ہے، یعنی کہ یہ آخری حد تک چلے گئے ہیں۔ اور اس کے شادیانے بھی بجائے جا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے بھی آج کہا کہ بلاول بھی تھوڑے دنوں تک مان جائے گا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے۔ کیا فرشتے آ کر ووٹ ڈالیں گے؟ آپ تو پبلک میں نکلتے ہیں، آپ کے بندوں کی چترول ہو رہی ہے، لیکن اتنا اعتماد کیسے ہے؟ کیونکہ بیرونی آقاؤں کا ہاتھ سر پر ہے۔ لیکن یاد رکھیں اس ملک کی اصل وارث جو ہے یہ 24 کروڑ عوام ہے، بیرونی آقا جو ہے وہ وارث نہیں ہے۔ ووٹ اس عوام نے ڈالنا ہے، عوام جسے چاہیں گے حق حکمرانی دیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایسا کریں تو ایسا ہو جائے، لیکن آپ کچھ مخالفین ایسے ہیں جو اپنی شکست کا اعتراف کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں اختر مینگل صاحب نے ایک انٹرویو کے دوران کہا ہم عمران خان کے خلاف ہم سب ناکام ہو چکے ہیں، ہم ہار گئے ہیں اور وہ جیت گیا ہے، یہ اختر مینگل صاحب نے کہا ہے۔ تو جو عوام میں صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ نظر آ رہا ہو کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے کہ ان کو عوامی پذیرائی ملے گی۔ لہٰذا یہ وہی اب وہ گندا کھیل کھیلیں گے جو محترمہ بیڈ بھٹو کے بارے میں کھیلا گیا، تصاویر پھینکوائی گئی، آج آ کر وہی ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ عمران خان کو یہ چیزیں مزید مضبوط بنائیں گی، اور عوام کی جو ان کی طرف بڑھتی ہوئی محبت ہے وہ مزید بڑھے گی، جو جیسی آپ حرکتیں کر رہے ہیں۔ اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیں کہ سنو ٹی وی نے ایک ان کا سروے دیکھ رہا تھا، چترال اور دیر اپر دیر کی عوام نے بھی عمران خان کے حق میں اپنا فیصلہ سنایا، اور ان کا مقابلہ ہی کوئی نہیں ہے کہیں بھی۔ اسی طرح جو بھی سروے آ رہے ہیں مقابلہ کہیں دور تک نہیں ہے۔ لہذا یہ آخری کوشش کی جائے گی، اور یہ یہی کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو مایوس کیا جائے، عوام ووٹ ڈالنے کے لیے نہ نکلے، اور صرف یہ کہ ساڈی گل ہو گئی ہے تو یہی وزیر اعظم ہے۔ لیکن یہ اب ان کا خواب ہے۔ یہ آپ دیکھیں اگر یہ میاں صاحب کو وزیر اعظم بنا بھی لیں تو یہ زیادہ دیر چلا نہیں سکیں گے۔ یاد رکھیں کہ ایک فیصلہ لوگ کرتے ہیں اور ایک فیصلہ اللہ تعالیٰ کی ذات کرتی ہے، ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات کرتی ہے۔ یہ جتنی مرضی چالیں چل لیں آخر ان کے گلے میں پڑنی ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے۔